मैसेज भी आया है। दूसरी बात ये है कि बाज लोग फिर दिन के वक्त ये कहते हैं कि हमें व्हाट्सएप पे हमें टाइम दें, तो व्हाट्सएप पे मैं अलग से टाइम नहीं दे सकूंगा। और क्योंकि कल भी 2 या 3 जो लाइव सुन रहे थे, उन्होंने फिर सुबह मैसेज किए कि मेरा ये नाम है, मेरी ये तकलीफ है, और मेरे पास ये मेरे मसाइल होते हैं, मेरे पैकेज मेरा नहीं होता यूट्यूब का। अब आप मुझे व्हाट्सएप पे बता दें। अब मैं ये 1 घंटा या ज्यादा से ज्यादा 2 घंटे देता हूँ, 24 घंटे मैं नहीं दे सकता, क्योंकि इस तरह फिर व्हाट्सएप का फोन का जो सिलसिला शुरू हो जाता है। फिर कुछ अंदरूनी मुल्क होते हैं, कुछ बैरूनी मुल्क होते हैं, तो तकरीबन 12 से 18 घंटे पहले भी मेरा ये सिलसिला होता था, मुझे कोई टाइम ही नहीं मिलता था। तो इस तरह फिर ये सिलसिला शुरू हो जाएगा, 2 घंटे तो इधर सर्फ हो जाते हैं। फिर व्हाट्सएप वाले एक एक को दम करना, उसको चेक करना, तो इसलिए व्हाट्सएप पे दम करना मुमकिन नहीं होगा। ज्यादा से ज्यादा अगर किसी ने दिन को वो व्हाट्सएप किया, तो उसको चेक करके पहले तो कोशिश करें इधर ही भले कोई कैमरे के सामने नहीं आता, तो इसी में अपना कैमरा बंद करके आवाज के जरिए आप सवाल करें, या फिर प्राइवेट चैट में नाम और मकाम और वालदा का नाम बताएं, तो इसी वक्त लाइव जो हो जाएगा वही होगा, बाद में मैं नहीं कर सकूंगा। और जादू के तोड़ के बारे में आज एक जबरदस्त अमल बताता हूँ। कल मसान के जादू का बोला था। वैसे भी काला पीला जो भी हो, जादू जादू होता है, कोई भी हो, सफेद काला, ये नाम हमने दिए हैं, जादू जादू होता है। तो जादू के तोड़ के लिए एक जबरदस्त और मेरा बारहा आजमाया हुआ अमल और इंतहाई आसान, हर मुसलमान वो कर सकता है, कोई साइड इफेक्ट भी उसका नहीं है, कोई मुश्किल भी नहीं है। 101 बार पूरा कलमा तौबा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये लिखने में भी जादू का तोड़ है। अगर आप पानी में डाल कर पीना चाहें तो 101 बार कलमा तैयबा लिखें। पहले बिस्मिल्लाह दरूद शरीफ कुछ ना लिखें, बाद में बिस्मिल्लाह और दरूद शरीफ कुछ ना लिखें। 101 बार कलमा तैयबा, पूरा कलमा तैयबा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये 101 बार कागज पर लिखकर पानी में डाल दें। ये पानी पिए, या अगर किसी और के लिए है तो उस मरीज को पिलाएं जिस पे शक हो कि जादू हुआ है, तो उसको पिलाएं। इंशाअल्लाह इसमें जादू का बेहतरीन और मजबूत तोड़ है। और इसी तरह इसको 101 बार कलमा तैयबा को पढ़कर पानी पर दम करें, इसका भी बहुत मजबूत और जबरदस्त असर मैंने देखा है। बल्कि बेहतर यह है, जो लोग इस तरह के मामलात से गुजरते हैं या डरते हैं, उनके लिए ये बेहतर है कि रोजाना सुबह 101 बार कलमा तैयबा पढ़कर पानी पर दम कर लें, और पीने के लिए जो कूलर भरा है, उस कूलर में आप वो पानी डाल दें, सारे घर वाले पिए। अगर किसी में जादू का असर है उसका भी खात्मा होगा, और अगर असर नहीं है तो जिस तरह मरज से पहले वैक्सीन का काम होता है, इसी तरह ये वैक्सीन के तौर पे ये जादू से हिफाजत का काम इससे होगा। और लिख कर भी काम करता है, पढ़कर भी, फूंक मार के भी ये काम करता है। दोनों तरीकों से मैंने आजमाया है। मेरे ख्याल में जादू के तोड़ के लिए
یہ آج کی یہ ایک پڑھائی، ایک وظیفہ جو آسان بھی ہے، مضبوط بھی ہے، اور میں نے آزمایا بھی ہے، یہ کافی ہے۔ اگر کسی نے رابطہ کرنا ہے، لائیو استخارہ کرنا ہے، تو کمنٹ یا براہ راست ویڈیو لنک پہ آنا ہے، تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، لنک کو کلک کریں، میرے پاس میں آپ کو شامل کر لوں گا، اور ہاتھوں ہاتھ مرض کی تشخیص یا استخارہ ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی ایسا ہے جو میسج کے ذریعے، لیکن یہ آپ کو معلوم ہو، سب سے پہلے مضبوط رابطہ وہ دیکھنے کا ہوتا ہے کہ میں سامنے دیکھ لوں۔ اگر دیکھنا ممکن نہ ہو تو پھر آواز سن لوں، آواز ممکن نہ ہو تو پھر نام، والدہ کا نام اور مقام، یہ 3 چیزیں آپ میسج میں بھیج دیا کریں۔ انشاءاللہ میں چیک کر کے آپ کو ہاتھوں ہاتھ جتنا ممکن ہوا، اللہ نے چاہا، میں بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير۔ آج واٹس ایپ پہ کسی نے وائس میسج کے ذریعے سے سوال کیا تھا، میں نے ابھی تک چیک نہیں کیا ہے، میں اب تک وہ چیک کرتا ہوں، اگر وہ مجھے سن رہا ہو تو وہ سن لے گا۔ کراچی سے کسی نے سوال کیا تھا، اس کو ایک ٹانگ میں 10 سال سے تکلیف ہے، میں چیک کرتا ہوں، اللہ نے چاہا جو میرے سمجھ میں آیا انشاءاللہ میں بتا دوں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والقلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سید العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الدہا بدر الدجا صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم، واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ، وفوق سدرۃ المنتہى مقامہ، وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ، والموجود ربه، سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین عنیس الغریبین، رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین، مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین، السید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین، وسیلتنا الى اللہ تعالی فی الدارین، صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین، جد الحسن والحسین مولانا مولا الثقلین، ابی القاسم سیدنا محمد بن عبد اللہ نور من نور اللہ، یا ایها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بکماله، کشف الدجى بجماله، حسنت جمیع خصاله، صلوا علیہ وآلہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا السلام محمد علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جی یہ
جی جی جس بھائی نے جس کراچی بھائی سے نے سوال، کراچی سے سوال، آپ اپنا مائک اپنا میوٹ کر، مائک میوٹ کر، نذیر علی بھائی عزیز آپ علی بھائی آپ اپنا، جی تو جس بھائی نے کل کراچی سے سوال کیا تھا کہ میری سیدھے پاؤں میں درد ہے اور 10 سال سے علاج کر رہا ہوں، علاج نہیں ہو رہا، تو ان کو یہ جو تکلیف ہے یہ جنات کی وجہ سے ہے، اور جنات کی وجہ سے ان کا ایک نس جو کمر کے نچلے حصے سے لے کر پیچھے ایڑی تک آیا ہے، اس میں وہ خون دبا کے یا نس کو دبا کے تاکہ خون کی روانی متاثر ہو، اور اس وجہ سے پھر اس کو پاؤں میں درد ہوتا ہے۔ اگر آپ ایک تو یہ کلمہ طیبہ والا بتا دیا، 101 بار کلمہ طیبہ پانی پہ دم کر کے وہ سارا دن پیا کریں۔ دوسری بار آپ 11 بار سورہ ناس پانی پہ پڑھ کے دم کر لیا کریں، تو 11 بار۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شاہ صاحب کیا حال ہے؟ الحمدللہ، بس آپ بتائیں۔ اللہ کا احسان ہے۔ تو یہ جو کراچی کے جس اسلامی بھائی نے وائس میسج سے سوال کیا تھا، اس کا جواب یہ ہے کہ ان کے پاؤں میں جو درد ہے وہ جنات کی وجہ سے ہے، جنات کی شرارت ہے۔ اگر وہ جنات کی کاٹ کرے گا تو پھر انشاءاللہ اس کا یہ درد جاتا رہے گا، یا پھر 11 بار سورہ ناس پڑھ کے اس پہ پھونک مار لیا کرے، یا پھر سورہ جن کی پہلی 5 آیات وہ اگر خود پڑھا ہوا ہے وہ اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھ کر اس پہ دم کر لیا کرے۔ اور اگر یہ اس کے اپنے جسم میں ہے تو اپنے جسم میں جنات کو جلانے کے لیے درود رضویہ انتہائی مضبوط ہے۔ صلی اللہ علی نبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، اس سے آپ آسانی سے جنات جلا سکتے ہیں۔ جی شاہ صاحب۔ جی قاری صاحب، اس وقت میں ابھی قبرستان میں بیٹھا ہوں، تو یہاں پہ بیٹھنے کے مطلب دوست کو ملنے کے لیے آیا تھا، یہاں پہ اس کا گھر ہے تو وہ نہیں ملا، اس لیے بیٹھا ہوں۔ تو کیا آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ میرے آس پاس کچھ ہے یا کچھ، مطلب ایسا ایسے ہی پوچھ رہا ہوں میں۔ اللہم صلی علی سیدنا ویڈیو آن رکھنا پڑے گا۔ یہ میری پیچھے بازو میں سارے قبرات ہے۔ آپ اگر ویڈیو نہ کھولتے تو پھر میں خود آپ کو بتا دیتا کہ آپ جو قبرستان میں کھڑے ہیں کی سچویشن کیا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، وہی دو آپ کے ساتھ ہیں، اور یہ دو جنات نہیں ہیں، یہ دو موکلات جو آپ کے ساتھ ہیں یہ دو جنات نہیں ہیں، بلکہ یہ میرے حساب سے السلام علیکم۔ اللہ کا شکر ہے، خیریت ہے؟ ہاں جی، شکر اللہ کا۔ الحمدللہ۔ جی شاہ صاحب۔ وہی تو آپ کے پیچھے کٹ، باقی قبرستان تو بھرا پڑا ہے۔
जी आपकी आवाज नहीं आ रही करी साहब। काशिफ भाई जी, म्यूट करिए। मैं कह रहा हूँ कब्रिस्तान तो जिन्नात से भरा पड़ा है। अगर आप ये मालूम करना चाहें कि मेरे साथ हैं या नहीं, तो आपके दोनों कंधों के साथ आपके पीछे वो दोनों खड़े हैं, मौजूद हैं। जी जी। और पता नहीं आप तीनों में से पेट के निचले हिस्से में तकलीफ किसको है। कल जो इस मैंने वक्त पूछा वो तो फिर किसी ने बता दिया, उस वो तो कर दिया कि ये तकलीफ तो मुझे थी, लेकिन मैं लाइव नहीं बता सका। कल में तो बता दिया और वो मसला भी फिर बता दिया। तो जी शाह साहब, वो आपकी बहन का क्या हुआ? आपने ने बहन का बोला था। अच्छा, आज उसका सर दर्द कर रहा था। तो अभी वो घर के लोग थोड़ा सा मतलब डरते हैं, तो मेरे को कुछ बताते नहीं है अंदर की बातें। वो लोग हाँ। मतलब थोड़ा सा घर में पहली बार हो रहा है ना, तो कभी देखा नहीं, तो इसलिए छोटी छोटी बात पे डर जाते हैं, इसलिए मैं ध्यान नहीं दे रहा उनकी बातों पे। हाँ, तो आज थोड़ा सा सर, थोड़ा सा उसको दर्द हो रहा था सुबह दर्द में, तो इसलिए दोपहर में तो। है, वो मतलब है कि वहां तक हाथ तो पहुंच जाता है जी जी। उसको। यहाँ पर भी तकलीफ होती है, आप फिर उससे मालूम करें। ये नाफ से ऊपर, ये जहाँ सीधी साइड में पसलियां खत्म होती हैं, उससे जी एक जी। दो उंगली नीचे, यहाँ पर इतनी जगह है जैसे वो सुई चुभती हो या कील चुभता हो। और इसी के सीध में पीछे कमर में भी इतनी जगह में उसको तकलीफ होती है। नहीं, हाँ उसको बैक पेन बहुत पहले से है, कमर दर्द बहुत पहले से है। उसको इलाज वगैरह कराया, लेकिन उसका कमर का दर्द कम नहीं होता है उसका। सुबह में उल्टा जिन सोती है वो। शाह साहब जिन्नात की वजह से है, अभी भी उस पर काले जिन्नात जो है नजर आ रहे हैं, महसूस हो रहे हैं। लेकिन वो करा करके भेजा गया या फिर लगा है, ये समझ में नहीं आया अभी तक। कुछ लोगों ने कहा है करा हुआ है, कुछ लोगों ने कहा शहर है। एक मिनट। ये खुद से है, जी। खुद से है, खुद से, किसी ने किए नहीं है। अच्छा अच्छा, वो लगा हुआ है। नहीं नहीं नहीं, खुद से है, किसी ने भेजा नहीं है, जादू नहीं भेजा गया। मतलब रास्तों में लगा है ना कहीं पे? हाँ, कहीं से लगा है क्या, रास्तों में वगैरह चलते वक्त आंखों का, या फिर बालों की वजह से वगैरह जो लगता है ना? मतलब ये है कि वो खुद से किसी भी सबब से आ सकता है, वो तो बहुत सारे असबाब हैं, लेकिन किसी ने जी। जादू या तकिए से नहीं था। मतलब लगा हुआ है ना, मतलब जो जिन जो लग जाता है किसी को, उस तरह का। जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा, तो एक दफा हुआ था वो गलती मेरी भी थी, शायद से उसकी भी थी, क्योंकि उस वक्त मेरे को पता नहीं था, तो मैं उसको इतर दिया करता था। मैं आगे चेक कर सकता हूँ, हो सकता है मैं पूरी तफसील बता दूं। ये नए आने जी वाला जी। सही नजर तो नहीं आ रहा, छोटे छोटे हो गए, क्योंकि मैं मोबाइल से हूँ, कंप्यूटर से तो नहीं हूँ। मैं मौला अली का गुलाम हूँ। माशाल्लाह। आप कहाँ से इन? सलामकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, जफर भाई से हैं। जफर भाई हैं।
जफर है या वो कोई दूसरे हैं? मैं हूँ मैं। माइक म्यूट रखा करें। शाह साहब मैं देखता हूँ। जी जी देखिए। शाह साहब आप के घर से मशरिक की तरफ कुछ फासले पे रोड या रास्ते से शिमाल की तरफ हो, कोई कब्रिस्तान या मजार या ऐसा कुछ है? जी वो मशरफ, अगर आप में से कोई कोई जानता होगा कि ईस्ट वेस्ट या कुछ होता हो, क्योंकि मेरे को उतनी उर्दू अल्फाज नहीं आती है। मगरिब मशरिफ वगैरह का तो मतलब। ईस्ट हो? अच्छा, ईस्ट की तरफ एक हिंदू कब्रिस्तान है। हिंदू कब्रिस्तान है? अच्छा, तो हिंदू उसके वो एक वाक्य भी हुआ है वहाँ पे, जब वो 9-10 साल पहले यहाँ पे, तो जी, स्कूल में जब ऑटो मैं से आ रही आगे थी ना, तो शाह साहब मैं अपनी तशखीस मुकम्मल कर दूं फिर आपको बताता हूँ। ठीक है ठीक है। ये लगभग 9 पर्दे के करीब एक का उम्र है। एक मिनट, 1 मिनट, आवाज नहीं आ रही है तो बाकी की थोड़ा म्यूट करेंगे। जी, अब आवाज आ रही है? जी जी, अभी आ रही है। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ शाह साहब, जब ये 9 साल की थी तो ये अच्छा इस कप्तान के पास ऐसे वक्त में गुजरी है जो मगरिब होने को था। अच्छा, नहीं मगरिब के वक्त तो नहीं गुजरी है। उम्र 9 जे मगरिब के वक्त मतलब बाहर तो वगैरह नहीं जाया करती थी। दोपहर के वक्त जब 3 या फिर 2:30-3 बजे कब्रिस्तान के पास एक वाकया हुआ था। से मैं कह रहा हूँ मगरिब के करीब का वक्त था, मगरिब नहीं था। आवाज नहीं। अब अस्सलाम हेलो वालेकुम। मगरिब नहीं था। हजरत, आपकी आवाज नहीं आ रही है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा आवाज़ आ रहा है? मैं आबिद बात कर रहा हूँ, आबिद अली। जी आबिद भाई बोले, वालेकुम सलाम व मैंने रहमतुल्लाह। आपसे दिन में बातचीत करी थी ना, तो जी, आपने दिन में मैंने आपको रात को मैसेज किया था, आपने बोला मैं लाइव आऊंगा तो मैं आपसे बात करूंगा। कराची से। जी जी, कराची से। आपके पाँव में दर्द होता है? जी जी, पाँव में खून में जो है ना, कुछ ऐसा लगता है कि चूंटियां घूम रही हैं। एक मैच आबिद भाई। मेरी वालदा का नाम भी बताया था आपको। जब आपकी आवाज होती है और आप सामने होते हैं फिर वालदा के नाम की हाजत नहीं होती। अच्छा फिर अच्छा, डायरेक्ट सही। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद साहिब ताज वल मराज वल बुराक वल अरम दाफिक़िल बलाय वल वबाय वल क़हद वल मरद वल अलम इस्मुहु मक्तूबुन मरफूउन मशफूउन मनकूरun फिल लौह वल कलम सय्यिदुल अरब वल अजम اسمه مكتوب مرفوع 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 الله والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرام شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الهدى مصباح الظلام جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادم والبراق مركب والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود والموجود رب سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين
محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلة الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولا ثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله النور من نور الله يا تكون بنور جماله بلغ العلا بكماله أشرف الدجى بجماله حسن الجميع وصالح صلوا عليه وآله وسلم. عابد بھائی کو جسم میں چنچناہٹ ہوتی ہے؟ چڑچڑاہٹ ہوتی ہے؟ نہیں، چنچناہٹ جیسے آپ کا خون آپ کو محسوس ہوتا ہو کہ تیز دوڑ رہا ہو یا اس کو ارد لگا ہو. جی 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 ایسے ہی ہوتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ کے جسم سے تپش سے نکلتی ہے، چہرے سے جی تپش سے نکلتی ہے. جی جی ایسا ہی ہوتا ہے. صحیح ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ یہ اس ایک ایریے میں کبھی کبھی یہ اس ایک سائڈ میں کبھی ہلکی سی آپ کو تکلیف ہو جاتی ہے. جی جی سر بھی پکڑا ہوا ہے میرا، اور 2012 سے میری شادی نہیں ہوئی. شادی ہوئی تھی وہ کھلا لے لی بیوی نے، اس کے بعد میرے سارے کام بند ہو گئے. تھوڑا سا مجھے موقع دیں، میں پڑھائی کروں، جو کچھ میں بتاؤں ہاں یا نہ کر لیا کرو تاکہ جو کام ایک کام آخر تک پہنچے. جی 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 أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. إن الذين فضلوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وذلك يوم مشهود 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 وذلك يوم مشهود. عابد بھائی پیٹ کے نچلے حصے میں تکلیف محسوس کرتے ہیں؟ جی جی کبھی محسوس ہوا ہے کہ آپ کو چھیڑا جاتا ہے؟ جی جی آپ کا یہ مسئلہ کبھی دیکھی ہے کالی ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ کبھی دیکھی ہے کہ وہ کالی ہے، لمبے بالوں والی ہے؟ وہ تو نہیں پتا، مگر میں نے یہ آپ نے یہ جو آیت بتائی نا کلنا لا تکف انک انت الاعلی بلکی معافی ابنی کا تلکب ما سنو انما سنو قیدو سحر ولا یفلح سحر ایسو ہوتا، یہ میں نے پڑھا تھا 100 دفعہ نا، تو یہ چیز میرے اوپر اٹیک مارا تھا اس نے. ابھی موجود تو ابھی ہے، پیچھے دماغ میں بھی موجود ہے، جسم میں بھی موجود ہے، تو ابھی اٹیک کرے، کیوں نہیں اٹیک نہیں کرتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین یاسین یاسین. میں دونوں کو دم کر رہا ہوں، یہ ساتھ والے کو بھی کر رہا ہوں. یاسین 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 والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي مقمحون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان وهم مقمحون انا جعلنا في اعناقهم إلى الأذقان وهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 يوم مشهود وذلك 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 كفاك ربك كم يكفيك واكي بدن كفاك وحق كمين إن كان من لك يتكر ركارن ككر الكر في كبد تحكي مشكشة كلب كل لك كفا ما في كفاك الكافي كور بدو ياكو يكفي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واكي بدن كفاك وحق كمين إن كان من لك يتكر ركارن ككر الكر في كبد تحكي مشكشة كلب كل لك كفا ما في كفاك الكافي كور بدو ياكو كمان كان يكفي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واكي بدن كفاك وحق كمين إن كان من لك يتكر ركارن ككر الكر في كبد تحكي مشكشة تلوك لك کی کفا ما بھی کفا کل کا بھی قربت ہو یا کو کمن کان یا کی کو کمن فلی کفا کر وہ کم بھی کوا کی بدن کی کا وہ اگر کمین کان مل لگا کی تکیر رو کرن کا کرل کر بھی کا بدن تحت کی مشک کا دن تلوک لك کی کفا ما بھی کفا کل کا بھی قربت ہو یا کو کمن کان یا کی کو کمن فلی کفا کر وہ کم بھی کوا کی بدن کی کا وہ اگر کمین کا کان مل لگا تکیر رو کرن کا کرل کر بھی کا بدن تحت کی مشک کا دن تلوک لك کفا ما بھی کفا کل کا بھی قربت ہو یا کو کمن کان یا کی کو کمن فلی كمين كان من لك كذا كذا كان كذا كان في كون ذاك مشكلة قالوا كل كل الذي كفى ما في كفى كان كل ما دو يا كوكب كان يكفي كوكب الفلك كفى كرم كم يكفي كواكب بدن كان من لك كذا كان في كون تحكي مشكلة قالوا كل كفى ما في كفى كان كل ما دو يا كوكب كان يكفي كوكب الفلك کاشو بھائی یہ جو ابھی میرے پاس آیا کل آپ کو اس کو سر کی آنکھوں سے نظر آتا ہے کاشو موجود ہے جی جی موجود ہے ہاں جی ہاں جی وہ کاشو بھائی جی ہمارا بھی کچھ ہو جائے دیکھنے کے لیے کون سا لڑکا یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ہاں ہاں آیا وہ تو تھوڑا کلیئر نہیں ہے بس دور ہی ہے تھوڑا سا آ رہا ہے ویسے تھوڑا یہ جو ہے اس کو سر کی آنکھوں سے نظر آتا ہے اچھا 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 ہاں وہ ظفر بھائی میرے خیال میں وہ تو بھی نیٹ کا ہو گیا وہ ایشو میرا خیال اور دونوں دوسرا بھی کراچی والا بھی نکل گیا میرا خیال ہے جس کو دم کر رہے ہیں اس کا بھی نیٹ ختم ہو گیا آپ بول رہے تھے اس کا میرے خیال میں تو کم اس پہ کوئی جنی تھی آپ سمجھ گئے ہوں گے وہ جنی تھی جو زیادتی کرتی تھی میں نے جو کل آپ سے وہ کیا تھا پوچھا تھا کہ وہ سسٹم جو ہے جس طرح آپ کہتے لیکن آپ کہتے تھے کہ وہ میرا کوئی پتہ نہیں کیا پرسنل ہے یہ کون بات کر رہا ہے میں کاشف بات کر رہا ہوں یہ مائک آپ کے سامنے یہ مائک آپ نے ہاں جی اس ٹائم میرا مائک ہے کاشف کا زبیر آ جاؤ ایسے زبیر حضرت وہ آپ نے مجھے دم کرا نا تو میری پیٹھ میں ہلکا سا درد آیا ہے یہ بات کریں عابد بات کر رہا ہوں عابد علی ہاں عابد بھائی تو آپ میں وہ کام ہو رہا تھا نا آپ کی پیٹھ میں ناف کے نیچے وہ بیٹھی ہوئی ہے تو اس پہ کام ہو تو درد ہوگا جی جی ہاں یہ میرا کوئی کام بھی نہیں بن رہا نہ شادی کا ہو رہا ہے نہ روزی کا ہو رہا ہے نہ باہر جانے کا ہو رہا ہے شادی کو کیسے کرنے دے گی اچھا یہ گھر سے لگی ہے کہاں سے لگی ہے ایک منٹ یہ پتہ نہیں کیوں پہلے یہ 10 تک تو کنیکٹ ہو سکتے ہیں یہ کنیکٹ کیوں نہیں ہو رہا یہ مولا علی جس کے ساتھ لکھا ہے عابد علی کا وہ کنیکٹ نہیں ہو رہا نہیں میں تو میرا نام ہے محمد علی
اچھا تو محمد یہ علی. اور یہ مولا علی کس کے ساتھ لکھا ہوا ہے؟ یہ مولا جی علی کا فی الحال تو تو یہ نہیں، نہیں وہ پتا ان ہے. کا نیٹ ورک پرابلم ہوگا کچھ. چلو ٹھیک ہے. تو بلال دلیل سی دفتر خاصہ. سر السلام علیکم. سر میرا دیکھیں میں نے کل بھی بتایا تھا آپ کو. کس نے بتایا تھا؟ یہ ابھی بات کون کر رہا جی سر میں نذیر بات کر رہا ہوں. میں نے کل بتایا تھا. ہے؟ کون بات کر رہا جی نذیر علی. نذیر علی. ہے؟ آپ نے وہی گھر والا معاملہ بتایا تھا. ہاں جی. آپ نے گھر والا معاملہ بتایا. نذیر علی بات کر رہے ہیں. تو آپ نے گھر والا معاملہ بتایا تھا. اس میں نے تو کوشش کی، اس میں ٹائم لگے گا. وہ جنات جو شرارت کر رہے تھے وہ تو آ چکا کہ انشاءاللہ ٹائم آہستہ ہوگا. حضرت میری باتیں تو ادھوری چھوڑ دیا آپ نے. کاشف کی جو نہیں وہ میرے بہن کے بارے میں، مبین سید. ہاں تو آپ سید کو کہ وہ جو قبرستان ہے اس سے ان کے ساتھ لگا ہے. اب کس طرح اپنے ساتھ بٹھاؤ، وہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، وہ کیمرہ بند ہو یا کیمرے کے سامنے آپ کے سائز میں بیٹھے تو میں اس کو دم کر لوں. اللہ نے چاہا اس کو ایک دم سے نہیں ہوا تو 2 یا 3 دموں سے ہو جائے. جی جی جی. تو حضرت یہ میں عابد علی بات کر رہا ہوں، تو میرا ابھی کتنا دم ہوں گے؟ وہ یہ دیکھیں عابد علی بھائی، شفا دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے، اپنی کوشش ہوتی ہے. باقی جو آپ کا کیس ہے، اس کیس میں اس جگہ سے کوم دا سنگاپور والو دا سنگاپور والو چې چوي د سره چې شاید چور دي د سره مخامخ نستا سره دا سنگاپور والا دا یہ سید مبین ہو. جی جی. اچھا د سره چې شاید دا وړا ملان دي تقریبا وړا ملان دي ورا نہیں. میں دکھا رہا ہوں آپ کو. جی جی. ہاں دو چوئی نما ول کا سامنے کا بولو نہ کو عرفان نہ پتا ہوگا. عرفان دو چوئی. حضرت یہ آپ میرے گھر کا بھی بتائیں ذرا. یہ میرا جو گھر کا مسئلہ ہے نا، یہ کوئی کہتے ہیں اس میں اچھے اثرات ہیں، کوئی کہتے ہیں اس میں گندے اثرات ہیں. ایک منٹ سنگاپور کا کافی پہلے ذرا چودھری کے سامنے مارے اور مزار والوں صحیح استفاد. یہ کاشو بھائی. جی کاشو السلام بھائی علیکم. جی حاج صاحب. وعلیکم السلام. کے موکلات میں لا کے ادھر ہی ان سے بتا ہوں. آپ کے موکلات ابھی ہیں. ہاں چوئی ہوتے چاول ہزار والا دوسرا لینے پیچھے کاشو بھائی جی جی. آپ کی نماز کی پابندی کتنی ہے؟ میں تہجد بھی پڑھتا ہوں. نماز کی پابندی 5 وقت کی نہیں ہے؟ نہیں میں 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں. کیا ہو گیا؟ 5 وقت کی پڑھ. ہاں تہجد بھی پڑھتا ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں میں تو. ہاں بولے تو بابا جو آپ نے بولا
5 वक्त पढ़ते हैं, इन्होंने क्यों बोला? बोलो। हाँ हाँ, सच बोलो। तो भाई रिश्ता भाई खाने खाओ, सबूत रखो, भाई मुन्ने के सबूत रखो। हाँ, आज मेरा 1 GB नेट, 1.3 GB MB। कल मेरा 4 GB खर्च हुआ था। अब 1300 GB जिस वक्त खर्च होगा तो मैं ऑफलाइन हो जाऊंगा। कल 4 GB मेरा खर्च हुआ था। काशू भाई यहाँ लग रहा है डंडे भी मार रहा हूँ, लेकिन वो अपनी बात पे कभी नागा करता है, नागा हो जाता है। नहीं नहीं, मैंने कभी नागा किए ही नहीं है, आज तक नहीं हुआ। हो जाए तो मुझे वैसे बड़ी टेंशन हो जाती है कि नमाज छूट गई है मेरी। हाँ, अब नमाज का कबूल होना तो बंदा नहीं ना कह सकता, लेकिन पढ़ता मैं सारी हूँ, तहज्जुद भी पढ़ता हूँ। क्यों भाई? अगर ये मेरे झूठ बोलते हैं तो वो आगे क्या करेंगे? मैं तो यही उल्टा लटकाता, मैं तो फिर यही काशू भाई उल्टा लटकाता हूँ। अगर यहाँ झूठ बोलते हैं तो फिर तो मैं लटकाता हूँ इनको, ये आगे आपके साथ ताउन क्या कर। नहीं, ये अब मुझे पता नहीं है, ये साथ वो वज़ाइफ के हैं कौन है, ये तो पूछें जरा इनसे कि ये वज़ाइफ ये वाले हैं। मजार वाले हैं, मजार वाले ने दिए 2। दो हैं वहां जी से? हमारा जी, अच्छा, एक सेकंड इनको कहना कि अब जो आएंगे ना, अब जो आएंगे वो देखना हाँ, वो क्या कहते हैं, ठीक है? जो है। मैं अभी बुलाता हूँ उनको। चलो सही है। बुलाए, ठीक है, आप बुलाएं तब तक कोई और पूछना चाहे। जी हमारा देखिए हजरत। असल में मुझे यहाँ पता नहीं लगता कि आवाज किस तस्वीर से निकली। ये शाह साहब ने बोला या आबिद भाई नहीं ने? नहीं, हाँ हाँ जी जी, सैयद सैयद जी, मैंने ये ही बोला। मोबिल ने, शाह साहब ने बोला। अच्छा, आपका तो देख लिया, आपका क्या देखूं? दिल नवाज की तरफ देख। जी हाँ, हमारा कुछ बताया नहीं, उन्होंने कुछ बताया नहीं हमारा। आपका तो मैंने देख लिया आज। अच्छा, अच्छा, इनको पूछें जरा, आए हैं, इनको देखें एक जरा, मिनट, मेरे साथ या पीछे। काशिफ बोल रहा। आपके मौकिलात इनको नजर नहीं आएंगे क्योंकि आपको मैंने कहा था कि ये नूरी है। इनसे पहले अच्छा भी मैंने कहा भी है। आपको मैंने कहा था, जी जी, कहा आज था। आज मैंने कहा था, नहीं तो फिर आप बाद में रिकॉर्डिंग में सुन ले, यूट्यूब में देख तो आपको जी जी सुन ले। आपने कल कहा कहा था ये था, बात, कल कहा था। लेकिन वो किस वजह से है? मदद, मदद के लिए देखिए, हमेशा मदद करते हैं, मतलब किस लिए वो साथ में? देखिए नूरी मौकिलात का साइड इफेक्ट नहीं होता, ये जिन्नात की तरह नहीं होते, इनका नुकसान नहीं होता। जी, काशू भाई आप क्या अच्छा, कह रहे हैं? मैं कह रहा हूँ इनको पूछें कि आए हैं बुजुर्ग मेरे साथ। अभी आपके पीछे कोई नहीं है, जो 2 थे वो 2 अभी मेरे पास है, इनके अच्छा, बकौल मैं नहीं किया है। मेरे पास दिखाएं इनको हजरत साहब, दिल नवाज ये बात कर। दिलनवाज के पास है, दिलनवाज। तेरे पास क्या है देखने को? हाँ, हजरत इसके पास थोड़ा देखिए। हाँ जी, इनसे पूछें क्या कहते हैं वो। आए हैं कोई बुजुर्ग? मैं देखता हूँ, मैं अगर हुआ तो मेरी मुट्ठी पे आ जाएंगे।
मैं चीनी तो गोरा था अच्छा ऐसा पकड़ो, तेरा चेहरा दिखना हमको, चेहरा दिखना। हाँ दो चुवाई दो मखलूक चुवाई अच्छा वो उसको रमा मुठी जो है ये ما سوسه میزه अच्छा نستا वो चुवाई इरफान चुवाई हाँ कोई और नहीं बता रहा है। अच्छा, ये जो हैं ये क्या कहते हैं, ये कौन है, कौन से कहाँ से आए हैं ये? कौन से ये जो आप कह रहे हैं, ये जो झूठ बोल रहे हैं, ये क्या चीज, इनसे पूछें जरा, ये क्या कहते हैं? इसने खुद बता दिया कि ये मजार की तरफ से आए हैं, किसी मजार वाले ने दी है। इसने पहले मुझे पश्तो में बोल दिया। नहीं, वो तो चलो दिए हैं ना, तो ये मजार वाले क्यों झूठ बोल रहे हैं, ये तो पूछें कि नमाज का वो कह रहे हैं ये पढ़ता ही नहीं है। और इनके नाम तो पूछें कि क्या इनके कोई नाम शाम है, या ये साथ रहते हैं, क्या है ये, हर टाइम साथ होते हैं? एक का नाम अदनान है, एक का नाम नोमान है, ये उन्होंने खुद बताया है। अच्छा, और इनसे पूछें कि ये बाबा जी ने खुद भेजे हैं, क्या खुद ही से आ गए हैं साथ? वो बाबा ने दिए हैं। अच्छा, एक का नाम अदनान और एक का क्या? नोमान। अच्छा, नुमान अदनान। अच्छा, तो ये इनको बुलाने का कोई तरीकाकार पूछेंगे, या मुझे ये नजर आएंगे, ये जरा पूछें दिमाग में। तेरे पास क्या है, क्या देखने, रुक हजरत, इसका थोड़ा देखिए। एक मिनट, हाँ ये कोई और कनेक्ट हो रहा है, लेकिन पता नहीं कनेक्ट होते हैं, लेकिन किसी को वो नहीं है। हाँ अच्छा, नाम ये पूछें जरा इनसे, ये क्या शाहिद इनका कोई तरीकाकार है? दो दफा और मासूस है चला कर ये अलामत नहीं हुआ। अगर आपको ऐसा भी याद हो तो आपने कहा था कि एक जो आपके साथ है ना, ये आप जब तो सर और दिल सा वजन आएगा तो ये इनके आने की अलामत होगी। ये कह मुझे रहे समझ हैं, नहीं आ रही, आवाज बंद हो रही है आपकी। ये कह रहे हैं कि जब ये हमें बुलाएगा, हम जब आएंगे तो फिर इनको सर और दिल में हल्का सा बोझ महसूस होगा, भारीपन महसूस होगा। तो बुलाने का तरीकाकार क्या है इनका? खाली आप नाम से बुलाएंगे तो आपके साथ करेक्ट है। कितनी दफा? बस एक बार बोले तो आएंगे। अच्छा, ये अब मुझे नहीं मालूम, इस वक्त मैं मेरी मुट्ठी खुली है, मुझे मेरी आंखें तब खुलती है जब मैं मुट्ठी बंद करता हूँ। ठीक हो गया। अच्छा, मतलब वैसे भी देखता हूँ, लेकिन इस वक्त मैं काम नहीं कर रहा, वो अपने तौर पर नहीं देख रहा, उधर सही। ये क्या कह रहा है? हजरत, ये इस कहता है बच्चे का कि थोड़ा देखिए। इनको खिलाने की गरज से सदका कर लिया करे कि ये मैं इनको दे रहा हूँ। अब ये उनकी मर्जी है। मजार वाले पे हाँ जी, बोले। आवाज आ रही है? हाँ जी, आवाज आ आ रही रही है। है? वो अंदर से वो लड़का सईद बोल पड़ता है ना, इस वजह से रुक जाती है, अब आ रही है। अच्छा, असल में ये दो और इंतजार में कब से, लेकिन अच्छा, आपको ये बताऊं, ये जो अभी आए हैं ना जफर भाई, इन्होंने उस दिन देखे हैं वो बुजुर्ग, ठीक है, दरबार वाले। अच्छा वो जब मैंने बुलाया वो आए हैं, ठीक अच्छा, है। तो ये बंदा कह रहा है नहीं आ रहे, इसको नहीं नजर आ रहे होंगे, या जफर तो को आगे देखे थे। देखे अगर वो नूरी है तो नूरी इनको नजर नहीं आते, इनको सिर्फ जिन्नात नजर आते हैं। अच्छा, ये पूछें, ये इनकी फौज है
یہ پوری یہ فوج ہے ان کی؟ عامل نہیں، یہ عامل نہیں ہے، آپ کو پتا ہو، یہ کوئی عامل نہیں ہے، یہ میرے ساتھ کام کی میں سمجھ گیا ہوں ان کو پوچھیں کہ یہ جو آئے ہیں 2 بندے، ان کے ساتھ فوج ہے یہ یا اکیلے ہیں دونوں؟ اچھا، یہ کہتا ہے کہ وہ فوج نہیں ہوتا، وہ ہر جو بھی ہوتا ہے اس کے پیچھے ان کا پورا قبیلہ ہوتا ہے جو فوج کی صورت میں ہوتا ہے۔ اچھا، ان دونوں کے ساتھ قبیلہ ہے پورا؟ قبیلہ تو ہوتا ہے، ہر وقت کوئی اس پہ ہاتھ ڈالے گا تو پورا قبیلہ، جنات میں قبائلی سسٹم ہے اور یہ کی مجبوری ہے، اگر ایک دوسرے کے ساتھ کڑے نہیں ہوں گے تو پھر وہ مارے جائیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، اب یہ پوچھیں یہ اس کام کا کاٹ کر لیں گے، توڑ جو آپ کر رہے ہیں جادو جنات کا، ہر قسم کا کام میں تعاون کریں گے یا کوئی مخصوص کام ہے؟ ہر کام میں تعاون کریں گے، لیکن کوئی صدقہ ان کے کھلانے کی غرض سے صدقہ دیا کرو، جب آپ خود کھائیں تو ان کو بھی بولے، نعمان اور عدنان کو بھی بولے آپ آئے میرے ساتھ کھائیں، یا ان کو کلی اجازت دے دے کہ جب بھی میں کھاؤں آپ کو اجازت ہے، آپ میرے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ اچھا، ان کو پوچھیں ایک میرے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں یہ دونوں کہ میرے کان میں آواز دے کے بتا سکیں کوئی چیز، اگر میں پوچھوں یہ کر سکیں گے؟ یہ فی الحال نہیں کر سکیں گے، اس میں بہت لمبا ٹائم لگتا ہے اور محنت لگتی ہے، یا تو سخت جلالی و جمالی کے چلے لگتے ہیں یا پھر ایک لمبا ٹائم لگتا ہے۔ اچھا، یہ جو نظر آ رہا ہے میری تصویر کے ساتھ، یہ کون ہے اور یہ کیا سوال کر رہا ہے؟ اچھا، وہ جو ایک منٹ ایسا، وہ جو بندے ہیں نا 2، ان کو کہیں کہ ٹھیک ہے اجازت ہے وہ جائیں، تو باقی آپ دوسروں کو ہینڈل کریں، میں ابھی پوچھتا ہوں آپ سے دوسرا معاملہ۔ ہاں جی، بول دیا ان کو؟ جی بول دیا، اجازت۔ کیا اوکے، کروں کیا روک کے میں کیا؟ نہیں میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ وہ آئے ہیں نا، تو اگر بلانے یا ساتھ ہیں تو اچھا۔ بھائی صاحب آپ ایک بات بتائیں، آپ اچھا، یہ بندے نے مائک کھولا ہوا ہے، پتہ نہیں کون ہے یہ، ایک بندے نے وہ آواز اس کی آ رہی ہے اندر۔ آپ نے کس لیے احساس ہے؟ ظفر بھائی کا کھلا ہوا مائک۔ ظفر بھائی ذرا مائک بند کریں۔ مولا علی کا غلام ہو جائے، ان کا ہے ان کا۔ جی صاحب، یہ لڑکا کس لیے ہے؟ سید یا کسی آگے بڑھایا ہے؟ جی میں مولا علی کا غلام ہوں، آپ میوٹ کریے۔ ظفر بھائی اپنا آپ اپنے لگے ہوئے ہیں اور آپ کی آواز سے ادھر ڈسٹربنس ہو رہی ہے۔ ابھی میوٹ کر دیا، ابھی ہو گیا۔ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی۔ اب یہ جو سید مبین شاہ ہے، آپ یہ لڑکا ویسے دیکھ رہے ہیں یا کسی غرض سے آپ نے آگے بڑھایا ہے، سامنے کیا ہے؟ جی میں نے اس کے بارے میں دیکھنے کے لیے بتایا تھا آپ سے کہ یہ یہیں پہ رہتا ہے، قبرستان میں رہتا ہے، تو اس کا کچھ نذیر علی بھائی آپ بھی اپنا وہ کیمرہ کھول دیں۔ کے بارے میں دیکھ رہے ہیں، ہیڈ فون لگا۔
ایک منٹ میں لا رہا ہوں، اس میں کچھ باریک چیز ہے. ہمارا میں تجربہ مولا کی نلا ہمارا میں تجربہ یہ جب نظر کھولیں گے نا کاشف بھائی، کوئی بھی نظر کھولے گا تو پھر یہ حالت ہوگی. ابھی ان کو نظر آ رہا تھا، جو ہی اس لڑکے پہ اس کی نظر پڑی جو سید مبین ساتھ ہے، تو ابھی اس کی طرف اس کا ہاتھ باری ہوا، پھر پورا جسم باری ہوا، پھر طبیعت خراب ہوئی. اب میں نے ان کو کہا کہ ٹیک لگائے. میرے ان دیواروں کے ساتھ جو ٹیک لگاتا ہے تو پیچھے جو چیز ہوتی ہے وہ خود ہی وہ کھینچ لیتی ہے. ایک سسٹم اس میں لگا ہوا ہے. اب یہ اس کو کھانسی بھی آ رہی ہے اور ان پہ وزن بھی آیا خالی اس لڑکے کو دیکھنے سے. یہ دیکھنے کا نقصان ہوتا ہے. صحیح ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. میری اچھا طرف ایک دکھا سیکنڈ آپ اپنا کام کریں گے، ذرا ظفر بھائی سے میں پوچھوں. ظفر بھائی آپ کو نظر آ رہے ہیں بزرگ میرے پیچھے؟ جائے ان کو جائے اس نے کیا، اس کو پکڑ کر لے آؤ، پھانس جاؤ. سن رہا ہے الٹی آ رہی ہے، یہ دیکھنے جی کے جی سن رہا ہوں. یہ دیکھنے کے نقصان ہے. مجھے نظر نہیں آتا، میں پوری دنیا کو الحمدللہ منہ دے رہا ہوں. یہ ابھی ان کو دیکھ بھی نہیں سکتا، اتنا سخت ہے. جو ہی دیکھتا ہے اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اس کو الٹی آنا شروع ہو جاتی ہے. اچھا یہ آگے پہلے تو میرے والے دیکھ رہا تھا تو اس کو کچھ ہوا نہیں ہے، اس کو دیکھا تو ہو کیوں رہا ہے؟ تو وہ یہ ابھی معلوم کرتا ہوں نا آپ. یہ تو ان میں کیٹیگریز ہے. سید مبین شاہ والے ان کو نظر ہی نہیں. اچھا اچھا بچہ تو چھوٹا سا ہے، اس میں ایسا کیا ہے جو اتنا ہی ہو گیا. ابھی پہلے ہم ان کے پیچھے پورا قبیلہ جس پہ ہم نے ہاتھ ڈالا. اب ان کی طبیعت یوں خراب ہو گئی. پہلے میں نے قبیلے کو ہمارا میں تھا اجرا مولا کی نلا اللہ علیہ کل قدیر ہمارا میں تھا اجرا مولا کل قدیر ہمارا میں تھا اجرا مولا کی نلا رحمین اللہ علیہ کل قدیر. جاؤ کھینچ کے لے آؤ، پورا قبیلہ پکڑ کے لے آؤ، پورا قبیلہ باندھ کے لے آنا. یاسین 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 والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم غافلون لقد حق القول على اکثرهم لا يؤمنون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان مقمحون انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون
وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 ألم أعهد وامتازوا اليوم أيها المجرمون ام اہلیت الیکم لا یرجعون. یہ کوئی اشارہ ہوتا ہے جو کچھ بھی ہوتا ہے، کیونکہ یاسین شریف دن میں کئی بار پڑھتا ہوں اور ہزاروں بار میں نے پڑھا ہے، بھولتا نہیں ہوں. اچھا اچھا. وامتازوا اليوم أيها المجرمون وامتازوا اليوم أيها المجرمون إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين کاف ہا یا عین صاد کفایت حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا حامیم عین سین کاف حمایت ہونا کاف ہا یا عین صاد کفایت ہونا عین سین کاف حمایت ہونا ناد علی مظهر العجائب تجد اولا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا رسول الله بولادك يا علي يا علي يا علي ناد علی مظهر العجائب تجد اولا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا رسول الله بولادك يا علي يا علي يا علي کابوس لکن دا کابوس دو چوائی گوی دشکاری ما خود کسار سکتی جگہ ایک بھی نہیں چھوڑنا ہے جب تک پورا ادھر میری مٹھی میں اپنے پاس نہ آئے ایک نہیں چھوڑنا کفا کرم کم فی کا واقع بدر کا کمی نکانا مل لگا کہ ذکر کرنا کا کریل کر فی کا ود داخل جی ظفر بھائی آپ کو کوئی جی کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے نہیں آ رہا کیسا یہ جو لڑکا ہے ہم لا رہے ہیں ہندوستان سے ہے جس کے اوپر جو جنات ہے پورا قبیلہ ہے ایک پہ ہاتھ ڈالا تو پورا قبیلہ اکٹھا ہوا اب جو لڑائی جاری ہے جو وہاں پہ مار داڑ ہے جن کے بڑے حملے آئے ہیں چھوٹوں کے ساتھ لڑائی یہ آپ کو نظر آ رہا ہے محسوس ہو رہا ہے یا کچھ بھی نہیں ہو رہا نہیں اس لڑکے کے اوپر حاجرات ہو سکتی تھی کچھ دیر پہلے جب آپ پڑھ رہے تھے اس کی آنکھوں میں بالکل ہو دونوں آنکھیں سکتی وائٹ ہو گئی تھی جی ہاں جی یہ اس کی دونوں آنکھیں وائٹ ہو گئی تھی یہ لڑکے کی جی ختم سے کرنا بالکل
जलालुद्दीन कहाँ पर हो, ले जाओ अपने उसको काबू करो। अरे वो तो मेरे पास है। हाँ आपके पास है जी जी। तो उधर ही से तो भेज रहा हूँ ना, उधर आप सुन रहे हो तो जलालुद्दीन नहीं सुन रहा। हाँ नहीं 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 ठीक। जलालुद्दीन का तो इलाका है। जी जी जी। अभी फिर इनके चेहरे पे पूरे जाहिर हैं। काशिफ भाई आपको जी महसूस हो जी रहे हैं? काशिफ भाई आपको महसूस हो रहे हैं? किस नहीं, मुझे नहीं कुछ अच्छा महसूस हो रहा है। काशिफ भाई के जिस्म में भी जी कोई चीज नजर आ रही है, जैसे कुछ चीज जाहिर है इनके जिस्म में भी। देखें चेहरे जरा में कौन है। तब्दीली है इसकी। समझ नहीं आया, लेकिन कुछ था। अब चला गया। नहीं नहीं नहीं, मैं उस समय जब गौर से आपको देख रहा था उसी समय था, और आपके ये लेफ्ट कंधे पर जो पीछे जो वाइट वाइट थे कुछ। नहीं, वाइट वाइट वाले आपको नजर आ रहे बस। हैं बुजुर्ग हाँ हजरत? नहीं बुजुर्ग नहीं, लेकिन वाइट वाइट है पूरा पीछे। लेकिन आप वो कहते हैं ना, आप इनसे बात नहीं कर सकते, यही है ना? आजाद कुंदर दीन जी दुनिया मेरा तो इन्हीं से कनेक्शन जुड़ा हुआ है सब। दाद कुन इमदाद कुन असबंद गम आजाद कुन दर दीन दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर। मुरीदों को खतरा नहीं बहरे गम से कि बेड़े के हैं ना खुदा गौसे आजम। मुरीदों को खतरा नहीं बहरे गम से कि बेड़े के हैं ना खुदा गौसे आजम। कसम है कि मुश्किल को मुश्किल न पाया कहा मैंने जिस दम के या गौसे आजम। कसम है कि मुश्किल को मुश्किल न पाया कहा मैंने जिस दम के या गौसे आजम। तेरे हाथ में मेरी लाज है, तेरे हाथ में मेरी लाज है, तेरे हाथ में मेरी लाज है, लाज मेरी निभाना या गौसे आजम। कल्लत हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह या मुहियुद्दीन गौसल आजम अब्दुल कादिर जीलानी शैअ लिल्लाह। इमदाद कुन अजहर बल आजाद कुन दर दीन दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर। वज़ालिक यौम मशहूद ऐनमा तकूनु याति बिकुम जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। वज़ालिक यौम मशहूद वज़ालिक यौम मशहूद वज़ालिक यौम मशहूद व इज़ा बतशतुम जब्बारीन व इज़ा बतशतुम जब्बारीन व इज़ा बतशतुम जब्बारीन बतशतुम जब्बारीन व इज़ा बतशतुम जब्बारीन इज़ा बतशतुम जब्बारीन व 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 इज़ा बतशतुम जब्बारीन। जी अभी अभी ये क्लियर होगा। जी शाह साहब आप आगे बढ़े। आप तक मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। का कौन है और क्या कहता है और क्यों हंसता है? जी उसको उर्दू नहीं आती है ना, तो उसको समझ नहीं आ रहा जी क्या चल रहा है। नहीं इनको हंसी क्यों?
नहीं नहीं, वो बाजू में थोड़ा सा जमात के लोग हैं तो उनकी वजह से हंसा हूँ। हाँ, इधर थोड़ा जमात के लोग वगैरह आए तो थोड़ा क्राउड है थोड़ा सा, तो उस उधर की बात की वजह से हंसा हूँ। जमात के लोग? जमात वाले कौन? जमात वाले? जी, यहाँ पे एक मस्जिद बनाई गई है, नई नई मस्जिद का तामीर हुआ है, जमात के लोगों ने बनाया है कब्रिस्तान में। हाँ, कौन सी जमात वालों ने बनाया है? तबलीग तबलीग वालों ने। तो वो किस लिए आए? आज उनका कुछ इज्तिमा है ना, तो सामने मस्जिद है, तो उधर के थोड़े से लोग उधर बैठे, मतलब थोड़ा सा दूर बैठे, तो उनकी कुछ हाँ, बातों से हंसा। उनके कोई फ्रेंड है उनका उस इसमें इस बच्चे का, तो यहीं पे रहता है ना, तो ये वैसे उनसे रोज मुलाकात होती है। इनको कोई तकलीफ होती है या नहीं होती? जी नहीं, नहीं हाँ, हो रही है, कहा उसने। वैसे कभी होती है या नहीं होती? कभी कभी कुछ होता है नहीं, नहीं नहीं, अब होता। वैसा कभी महसूस नहीं हुआ जी, नहीं कहा उसने। इस वक्त इनको यहाँ पे बोझ नहीं है, तकलीफ नहीं है, ये सर से के कभी दरमियान? सर वगैरह दुखता है कभी, सर कभी कभार, हाँ कभी कभार दुखता है। कभी कभार नहीं, इस वक्त भी बारी था जो इस वक्त मैं बोल रहा हूँ, पूरा नहीं है ये अभी वाला सिर दुख रहा एक। है, अभी थोड़ा वजन वजन नहीं, नहीं कह रहा है वो। नहीं कह रहा है। इनकी चीजें दोबारा छोड़ दूं अगर इनके पास कुछ नहीं है इन पर? अच्छा जी। नहीं, आप वापस अगर छोड़ दो, आप वापस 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 छोड़ दो, वापस छोड़ दूं? वापस छोड़ दो, अभी इसकी आंख वैसी चमक रही है, वापस छोड़ दो। शाह साहब, शाह साहब, जी जी। इनको हटा दे सामने से, आप आगे तो किस लिए आगे अच्छा किया अच्छा है? ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है, बैठ बैठ। हाँ अच्छा अच्छा, उसके थोड़ा हाथ पैर चलिए थोड़ा मैं सा कुछ ठंडा हो गया मतलब। ठीक है, मैं हाँ? कुछ पूछूं इसमें, मसला पूछूं कुछ? थोड़ा हाथ पैर उसके ठंड, मतलब ठंड महसूस हो रहा है उसको, हाथ पैर ठंडे हो। हाथ फिर छोड़ दें, उसके पकड़े हुए मैं दोबारा छोड़ दूं? मत नहीं, उसको कुछ पता नहीं, मतलब मत छोड़िए, रही नहीं आपकी बात। अरे वो खेलते नहीं रहेगा, पता उनके चला। साथ छोड़ दो। हाँ, अरे उसको कुछ पता भी नहीं है, उसको कुछ पता नहीं उसके बारे में। वो बच्चा खेलते रहेगा, उनके साथ छोड़ दो, उसको पता भी नहीं है वैसे। असल में हाँ, उसको हम कुछ पता नहीं। यहाँ जोर लगा रहे हैं, उसको पता भी नहीं है, तो ये मजाक थोड़ी है, मजाक तो हम नहीं कर रहे नहीं हैं नहीं, शाह साहब। मजाक हाँ नहीं उसके। जी जी नहीं, उसको पता नहीं कि उसके पास कुछ है वो वैसा, मतलब। नहीं, ये मजाक थोड़ी है कि नहीं, आपने जिस तरह उनकी तहकीकात कराई है, वो बच्चे के ऊपर हाजरात होने वाली थी, वो तो मुफ्ती साहब ने अपने अपने तरीके से उसको निकाले हैं, वैसे ही उसकी आंखों में अच्छा कामनात अच्छा की आंखें चमक रही थी। आपने उनको अच्छा दिखा अच्छा। रहे हैं, तो वो इस साल में हाजिरी हो सकती थी, अगर उसको कोई मसला नहीं है तो आपको दिखाना नहीं। जी जी जी, ठीक है ठीक है। समझ गए आप? अच्छा, मैं कोई सवाल पूछूं? चला गया हुआ, मैं कुछ पूछूं? हाँ आप पूछें, आप पूछें। नहीं, देखिए, जैसे किसी ने अमल के जरिए या ताबीजात घोलकर पानी पर या कोई भी नापाकी अगर पिला दे उसको, तो उसके असर असर कैसे इफेक्टिव होंगे जिस्म में? आज मैंने मतलब किस तरीके से? सिलसिले की इब्तिदा में बोल दिया, 101 बार कलमा तैयबा जी। आप किसी कागज पे लिख कर पानी में डालकर वो भी पिए, और रोजाना सुबह 101 बार कलमा तैयबा पढ़कर पानी पे फूंक मारे, और फिर सारा दिन वो पानी पीते रहें। ये जिस्म के पूरे रग रग में जादू के और शहर वगैरह की सफाई बहुत मजबूत है। 101 बार तहरीर में जब आप लिखेंगे तो आगे बिस्मिल्लाह भी नहीं होगा, दरूद पाक भी नहीं होगा। जब पढ़ने में पढ़ेंगे तो दरूद पाक पढ़ लेंगे, उसके बाद 101 बार कलमा तैयबा पूरा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने से ये मैं संभालूं। मेरे ख्याल में अभी 1 घंटा 20 मिनट हो गए, आज का खत्म ना कर दे?
ایک منٹ میرا تو پوچھ لیں ذرا، میں تو فلی کنفیوز ہو گیا ہوں. وہ بندہ بتا گیا، وہ یہ ظفر بھائی بتا رہے ہیں کہ میرے پیچھے کھڑے ہیں وہ بزرگ، ان کو نظر آ رہی ہے وائٹ لائن، وائٹ. دیکھیے ان ٹھیک کے ہے. کاشف بھائی کے جسم میں نا ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی مطلب کچھ چیزیں شاید ایسے ان کے جسم میں. ہاں آپ کو بزرگ نظر آ رہے ہیں؟ روشنی آپ کہتے ہیں نا وائٹ نظر آتی ہے جب میں بلاتا ہوں. آپ کے پیچھے روشنی نظر آتی ہے. ابھی بھی ہیں؟ ہاں رائٹ ہینڈ کے پیچھے. اچھا تو بھائی صاحب یہ جو جسم میں کنیکٹ ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، ان کو نظر آتا نہیں ہے، یہ میں نے دیکھنا ہے. اور میرا تو ابھی ہمارا اتنا یہ بڑا قبیلہ تھا، ہمارا بڑا اس میں زخمی ہوا، اور ہوں. وہ شاید مذاق کر رہے تھے، ان ہاں کو وہ تو ہنس. ہنس رہا تھا بچہ، تو میرا خیال ہے وہ سیریس ہی نہیں نہیں لیا انہوں نے. ہاں سیریس نہیں لے رہا تھا، اور اس کو اسی لیے میں بول دیے کہ اس طریقے سے کسی کا بھی نہیں کرنا. تو اب یہ یہاں بیٹھ کے زور لگاؤ اللہ کی رضا کے لیے، اور لوگ اس طرح مذاق کچھ طبی کے لیے آ جائیں ہوں. تو مزہ تو نہیں نہیں آتا. حاضری کر دینا تھا بالکل جب سمجھ میں آتا. وہ بھائی صاحب کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، جبکہ وہ بچے کے اوپر حاضرات ہو اور رہی ہے، آپ یہ محنت کر بھائی رہے ہیں یہاں صاحب سے. یہ چل رہا ہے نا فری سیشن، اس پہ لگا ہو نا ذرا نہیں ہاں ہدیہ، تو دیکھیں یہ بندے پھر کبھی اس طرح ہنسے بھی نہ. نہیں ابھی اس نہیں تو طریقے سے نہیں. ہدیہ، ابھی اپنے کو یوٹیوب ہدیہ تو یہ ہوگا کہ اگر اب اسی قبیلے کو میں دوبارہ چھوڑوں گا جس کو مار پڑی ہے، تو پھر کیا وہ وہاں خوشی خوشی جائیں گے؟ وہ تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ وہ نہیں جاتے. وقت ڈالیں گے ان کو. تو مطلب ہے کہ نہیں نہیں تو یہ اتنا کیا نہ کریں نا آپ. جی میں کہہ رہا ہوں اتنا وہ نہیں اب یہ کل بھی لگا ہوا تھا 1 بائی 1 سبھی کا پوچھی جا رہا. تو میں بس ٹھیک نہیں ہے اب نارمل سے ہی آپ رکھا دھیان کریں. رکھیں بالکل. ہاں اصل میں عابد اچھا بھائی، ان کے نام کے ساتھ جو سید ہے، میں نے سید کی قدر کی ہے، اور ہوں. ہر سید کی میں قدر کرتا ہوں، اسی لیے سب سے زیادہ میں ان کو ترجیح دے رہا ہوں. لیکن اس ہوں. کا مطلب یہ بھی تو نہیں ہے نا کہ اب یہاں 2 گھنٹے بندہ مسلسل بغیر ٹیک لگائے، بغیر سہارے بڑا رہے، پڑھائی بھی کر رہا ہے، زور بھی لگا رہا ہے. یہ میرے دن بھر کا سہارا میرے لیے انتظار میں بیٹھا ہے، میں زور لگا رہا ہوں، اور وہ ہم کوئی مذاق تو نہیں کر رہے ہیں نا. ہوں. آپ یقین مانے میں نے سامنے سے اسی وجہ سے دم بند کر دیے. کتنوں نے بولا ہے میں نے دم بند کر دیے ہیں، میں دم اب نہیں کرتا، کیونکہ نہیں یہ پتہ ہے کیا، آپ کا تو ماشاءاللہ بڑا تجربہ ہے، یہ ظفر بھائی کا بھی ہے. تو یہ چیزیں ابھی آپ دیکھیں، وہ میرے نہیں والے میں نا کہہ رہے تھے کہ کاشف بھائی یہ نماز. ہاں کاشف جی. بھائی معلوم کاشف بھائی میری رہنمائی انہی کی وجہ سے ہے، اور میں ابھی جو کچھ بھی ہوں جہاں تک وہ صرف انہی کی وجہ سے. وہ تو ہوں. ان سے میرے کو اتنا لگاؤ ہے کہ ہر چیز میں آپ کو ایک تجربہ ملے گا، اور ان کے جیسا عامل یوٹیوب پر ابھی موجود نہیں ہے. ہاں اب جی. تمام لوگوں کے مسئلوں کو حل کر رہا ہے، یہاں بیٹھ کے لوگ سالوں بھٹکتے ہیں اور وہی لوگ نا کھل کے نہیں بتاتے، یہ جو راج کی باتیں یہ بتا رہے ہیں. فی سبیل اللہ کام ہے نا، تو اس وجہ سے ابھی وہ لوگ ہاں سیریس بھی اتنا کرتے نہیں ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں اصل کہ میں یہ جو ابھی. ان کا سامنے بیٹھنا ہی اتنا پاورفل ہے کہ اگر نظروں سے دیکھ لے تو چیزیں جل جاتی ہیں. ہوں. کیونکہ ایسا یوٹیوب میں میرا ایک بھی ایسا چیز نہیں بتا جن کو میں نے نہیں دیکھا، لیکن ان کی طرح کام کرنے والا میں نے نہیں دیکھا. شریعت کے پابند اور ہر چیز کو کھل کے بتائیں گے، آپ کی رہنمائی کریں گے بنا کسی لالچ کے. ہوں. ابھی میں اتنے بار مشکل میں پڑ جاتا ہوں، میری رہنمائی کے لیے بالکل موجود ہو جاتے ہیں. اور ان کی وجہ سے ہی میرا باطن روشن بھی ہوا تھا، اور میں مشکلوں میں پڑتا ہوں تو رہنمائی کرتے.
صحیح وہ بندے کے وجہ سے میرے کو بھی غصہ آئی، جبکہ سامنے لڑ رہے ہیں اور میں بھی دیکھ رہا ہوں بچے کے اوپر حاضری بھی ہونے والی ہے، اس کی آنکھوں میں جنات بھی آ گئے ہیں، آنگارے چمک بھی رہے ہیں، لیکن اس کو مذاق لگ رہا ہے۔ ہاں وہ اسمائلی فیس ہی تھا اس بچے کا، ہاں، وہ سمجھ رہا جبکہ تھا کہ ایک ایک پتہ نہیں الفاظ کیا آپ کو یہ بتانا، ہاں ہاں، ہوں میں ان کے ایک ایک الفاظ سننے کے لیے کنیکٹ ہوں، کیونکہ جس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ نہیں ٹھیک ہے، یہ جانے دو، اس طرح تو بہت سارے ٹکرائیں گے جو آن لائن آ رہے ہیں تو، اور ہر کسی کو لے بھی رہے جی ہیں، جی اور لازمی بات ہے طرح طرح کے ٹکرائیں گے۔ جی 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 اللہ تبارک و تعالیٰ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امتیوں کی صلی خیر، اللہ اور اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی امتی ہیں جہاں پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے، دستیاں، روزگاریاں، گھریلو ناچاک، بے جا مقدمہ بازیاں دور فرمائے، خصوصیت کے ساتھ جہاں جہاں کی بچیاں بیٹی ہیں جو ہمارے اسلامی بہن نکاح کے انتظار میں ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے نیک اور جائز رشتوں کے اسباب پیدا فرمائے۔ ٹھیک ہے، اختتام کر لیتے ہاں ہیں۔ ٹھیک ملاقات۔ ٹھیک اوکے سر، اللہ حافظ، السلام علیکم۔